से चारा कोई ना हार गए, ये बार बार से हार गए। इमाम आशिक़ां मुहक्किक़ दौरां अल्लामा ज़मा फ़ख्रुल आया कसीरुल एहसान मुअतमद आलिमा मुअल्लिम फ़क़ीहा ताजुल उलमा ताजुल हुकमा सिराजुस सुलहा सिराजुल फ़ुक़हा साहिब फ़हम व ज़का इमामुल मशाइख़ वल फ़ुक़हा बक़ियतुस सल्फ़ हुज्जतुल ख़ल्फ़ ताजुल फ़ुहूल कुश्ता इश्क़ रसूल जामिउल माक़ूल वल मनक़ूल मुहिब्ब औलाद बुतूल फ़ाज़िल जलील आलिम नबील मुहद्दिस अदील शमशीर बेनियाम रहनुमाए हर ख़ास व आम सय्यदुल उलमाए वल आलाम क़ुद्वतुस सालिकीन ज़ुब्दतुल आरिफ़ीन हुज्जतुस सालिकीन सनदुल मुहद्दिसीन सुल्तानुल आशिकीन इल्म व हिकमत के बहरे बेकरां इल्म हिकमत के बहरे बेकरां इमाम आज़म के तदब्बुर के निशान आला हजरत अजीमुल बरकत अजीमुल मर्तबत कंज़ुल करामत जबल इस्तिकामत साहिब रुश्द व हिदायत मखज़न उलूम शरीयत व मारिफत वारिस ताज मुजद्दिदियत मुजद्दिद मियत साबिका व मुय्यिद मिल्लत ताहिरा साहिब हुज्जत काहिरा मतल अनवार रहमानी मंबा असरार समदानी काशिफ रुमूज पहनानी फानूस नूर हक्कानी नाइब गौसे जिलानी जानशीन इमाम रब्बानी हक़ व सदाकत की निशानी अल हाफिज अल आलिम अल फाजिल अल मुहद्दिस अल मुफस्सिर अल मुदक्किक अल मुहक्किक अल मुफक्किर अल मुअर्रिख अश-शाह इमाम अहमद रज़ा खान नव्वरल्लाहु मरक़दा की ये खुसूसियत है, ये उनकी शान है कि आपको सिर्फ एक फन के अंदर नहीं, दो फनून के अंदर नहीं, तीन फनून के अंदर नहीं, चार के अंदर नहीं, पांच के अंदर नहीं, बल्कि 50 फनून पर महारत तामा हासिल की। और बाज़ उलमाए कराम ने तो इससे भी ज्यादा उलूम गिनवाए, 100 से जायद, और बाज़ उलमा ने 120 जो है इनके उलूम फनून गिनवाए जिन पर इनको महारत तामा हासिल थी। शायरों ने आपको देखा तो इमाम शुअरा कह दिया, फुकहा ने आपको देखा तो वक्त का अबू हनीफा कह बैठे, इसी तरह मुहद्दिसीन ने आपको देखा तो अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस कहा। और क्यों न हो कि मुल्क सुकुन की शाही तुमको रजा मुसल्लम, जिस समत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं। ये इमाम अहमद रजा की शान है। आपसे तो अब प्यार होने लगा है, आपने आला हज़रत की इतनी जबरदस्त शान और वो अल्फाज बयान किए हैं, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत मजा आया माशाअल्लाह। ये भी फैजान अमीर अहले सुन्नत है और हक के रज़वियत तो अब भी अदा ना। आला हज़रत की शान इससे भी कहीं बुलंद, इससे भी कहीं बुलंद है, बड़ा है। वही हम अहले सुन्नत व जमात की एक मोहसिन शख्सियत, आलमे इस्लाम का ऐसा रहनुमा और ऐसी नाबग़े रोजगार शख्सियत कि जिसकी मिसाल गुज़श्ता सदियों में नहीं मिलती है। और दुनिया हैरान है कि एक वक्त में एक इंसान या डॉक्टर होता है, या फलसफी होता है, या साइंसदान होता है, या वो मुफ्ती होता है, या वो मुहद्दिस होता है, या वो मुहक्किक होता है, या वो सियासतदान होता है, या वो रियादीदान होता है, या वो जफर और जमर का माहिर होता है। लेकिन दुनिया शशदर और हैरान है कि एक ऐसी शख्सियत हमारे सामने है कि जो एक जात के अंदर साइंसदान भी है, रियाजीदान भी है, मुहद्दिस भी है, मुफस्सिर भी है, मुहक्किक भी है, फकीह भी है, दानश्वर भी है, सियासतदान भी है। जिस एंगल से देखो, पीर भी है, पीर तरीकत भी है, शायर भी है, मुतकल्लिम भी है। इसके अलावा अगर उसकी और हैसियत को देखो, कातिब भी है। एक रात के अंदर 56 उलूम उसके अंदर है, और 56 उलूम का मास्टर। जमाना हैरान है, ये कहां से अल्लाह का करम हिंदुस्तान के मुसलमानों पे आया। मेरी मुराद उस शख्सियत से हुजूर माहिए बिदअत आला हजरत अजीमुल बरकत अश-शाह इमाम अहले सुन्नत इमाम। लेकिन आइए बरेली के कलंदर का कलाम सुनाता हूँ। आला हजरत फाज़िल बरेली रहमतुल्लाह ताला अलैह क्या कहते हैं। इकबाल से तो आप लुत्फ अंदोज होते हैं, लेकिन आओ आपको बताऊं, इकबाल का अपना मकाम है। इकबाल यकीनन आशिक़ रसूल है, लेकिन आला हजरत का मुकाबला नहीं कर सकता। आला हजरत का मुकाबला नहीं कर सकता। आला हजरत फरमाते हैं, ये सबा सनक वो कली चटक। अब आप महसूस नहीं करेंगे तो मैं क्या कलाम पढ़ूंगा भाई। मुझे एहसास दिलाएं कि आप महसूस कर रहे हैं। ये सबा सनक वो कली चटक, ये जुबान चहक लबे जो झलक,
یہ صبا سنک وہ کلی چٹک، یہ زباں چہک لب جو جھلک، یہ مہک جھلک یہ چمک دھمک، سب اسی کے دم کی بہار ہے۔ یہ سمن یہ سوسن و یاسمن، یہ سمن یہ سوسن و یاسمن، یہ بنفش سنبل و نسترن، گل و سرو لالا بھرا چمن، وہی ایک جلوہ ہزار ہے، وہی ایک جلوہ ہزار ہے، وہی ایک جلوہ ہزار ہے۔ وہ نہ تھا تو باغ میں کچھ نہ تھا، وہ نہ ہو تو باغ ہو سب فنا، بادب جھکا لو سرے ولا کہ میں نام لوں گل و باغ کا، گل تر محمد مصطفیٰ، چمن ان کا پاک دیار ہے، چمن ان کا پاک دیار ہے انہی کے دم قدم سے، ہے انہی کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار، وہ نہ تھے عالم نہ تھا، وہ نہ ہوں عالم نہ ہو، یہ ساری کائنات انہی کے لیے معرض وجود میں آئی۔ انا اعطینا کل کوثر، ساری کثرت پاتے یہ ہیں، رب ہے معطی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں۔ ایسی بات ہے، بالکل یہ حقیقت ہے۔ بلکہ آپ دیکھیں علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح علیہ الرحمہ دونوں سیاسی بصیرت کے لحاظ سے آسمان کو چھو رہے تھے، لیکن اگر ان کے اولی دور کو دیکھیں تو ان کے نظریات میں بھی وہ پختگی جو بعد میں پیدا ہوئی اس وقت ذرا اس لحاظ سے سوال اٹھتا تھا۔ ٹھیک، لیکن امام احمد رضا قائد اعظم کانگریس میں رہے ایک زمانے میں، بالکل میں ذرا ڈھکے لفظوں میں کہنا چاہتا ہوں کیونکہ ہمارے ہیرو ہیں۔ وہ علامہ اقبال قائد اعظم نے بڑا خوبصورت جواب دیا، کسی نے نا ان پہ تان کی کہ قائد اعظم آپ ایک زمانے میں کانگریس میں تھے، انہوں نے بچہ بھی تھا چھوٹا، پھر میں بعد میں جوان ہو گیا۔ تو وہ اسی طرح علامہ اقبال 1905 سے لے کر 1920 تک یا 1928 تک ان کی سوچوں میں بھی وہ پختگی نہیں تھی، لیکن اس وقت جب ہندوستان میں سیاسی پس منظر کے یا سیاسی تناظر میں جو باتیں چل رہی تھیں وہ دو تحریکیں بڑی عروج پر تھی، ایک تحریک خلافت، دوسری تحریک ترک موالات، جن میں انگریزوں کے خلاف تو جہاد کا اعلان کیا جاتا اور ان سے تمام تر روابط کے انقطاع کا لوگ نعرہ لگاتے، لیکن ہندو مسلم بھائی بھائی اور ان کے ساتھ تمام معاملات میں جڑے رہنے کی وہ پرچار کرتے تھے۔ اس وقت امام احمد رضا خان کی سیاسی بصیرت نے جو اس امت کو تحفے دیے اور ان کو راہ راست پر لایا وہ یہ تھا کہ الکفر ملت واحدہ، تمام کا تمام کفر ہمارے لیے ایک حیثیت رکھتا ہے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ ہم اگر انگریزوں کے خلاف تو پرچم اٹھائیں اور ہندوؤں کی گود میں بیٹھ جائیں، اس طرح کیا ہوگا کہ ہمارا اسلامی تشخص برقرار نہیں رہے گا۔ آپ سادہ سے لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ امام احمد رضا خان نے اپنی سیاست کو وہ سیاست بنایا جو انبیاء کرام نے دی، اور سیاست میں مذہب کی جدائی اور مذہب کی علیحدگی کا جو پرچار تھا اس کو ختم کیا۔ اور ویسے آج لوگوں نے امام اہل سنت امام احمد رضا کی شخصیت کو تکفیر کے حوالے سے ہائی لائٹ کی ہے۔ وہ دیکھو جی، احمد رضا نے شیعوں کو کافر کہا، احمد رضا نے بھابھیوں کو کافر کہا، احمد رضا نے مرزائیوں کو کافر کہا، احمد رضا نے چکڑالویوں کو کافر کہا، احمد رضا نے نجدیوں کو کافر کہا۔ اس نے تو جناب کفر کی مشین لگائی ہوئی تھی۔ میں نے کہا تجھے معلوم نہیں، ایک ہوتا ہے اپنا، ایک ہوتا ہے بیگانہ۔ بیگانوں کے سامنے کسی کے بارے میں جو بول دو مرضی یہ بولتے رہو، ان کو کوئی اثر نہیں، اور کسی اپنے کے سامنے کسی کا ذکر ہو نا اور اس کے بارے میں تنقیص ہو نا تو وہ بالکل تل ملائے بغیر رہ نہیں سکتا۔ احمد رضا کا قصور یہ ہے کہ اس کا دل عشق و محبت مصطفیٰ سے منور تھا، اس کے دل میں جذبہ حب محمدی کے چراغ جل رہے تھے۔ اس لیے جب امام اہل سنت نے دیکھا کہ نجدیت اس طرف لوگوں کا ذہن بنا رہی ہے کہ معاذ اللہ نبی کا اتنا فائدہ بھی نہیں جتنا ہاتھ میں ڈنڈا پکڑے ہوئے ڈنڈے کا، جیسے ابن عبد الوہاب نجدی نے نظریہ دیا کہ مجھے جتنا اس ڈنڈے کا فائدہ ہے اتنا مجھے محمد کا فائدہ نہیں، کیونکہ ڈنڈے سے تو معاذ اللہ میں کتا بھگا سکتا ہوں، محمد تو میرے اس کام بھی نہیں آتا۔ اس طرح کی باتیں اور تحریریں جب آئیں، اور اسی نجدی نے جس وقت اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ محمد عربی کا مزار سب سے بڑا بت ہے، اس کو گرانا واجب ہے، صحابہ اور اہل بیت کے مزارات بت ہیں، ان کو گرانا واجب ہے۔ اور جب اس کی ذریت یہاں پاکستان ہندوستان کے اندر آ کر شاہ اسماعیل دہلوی کی صورت
इज्जत ने उन्होंने काम शुरू किया और अपनी किताबों के अंदर लिखा कि महाज अल्लाह नबी का ख्याल गधे से बुरा है, महाज अल्लाह हुजूर के इल्म को जानवरों से कमतर करार दिया गया, महाज अल्लाह अपनी तहरीरों के अंदर नबी करीम की खत्म नबुव्वत का इनकार किया गया, मेरे मुस्तफा जैसा बनने की कोशिश की गई, महाज अल्लाह रसूलुल्लाह के इल्म से शैतान का इल्म ज्यादा करार दिया गया। ऐसे में अगर कोई बेगाना होता तो आंखें बंद करके बैठ जाता, पर अहमद रजा मचल गए, तड़प गए कि मदनी आका की जात तो वो है जिनके बाल के बारे में कोई उंगली उठाए वो मरदूद होता है, जो उनके कपड़ों के ऐब निकाले वो लानती होता है, और जो नबी को जानवरों से कमतर करार दे वो मुसलमान कैसे होता है। इसलिए अहमद रजा के फतवे हकीकत में मबनी थे, इंतहा पसंदी नहीं थी, वहां पर जात परस्ती नहीं थी, वहां पर दौलत परस्ती नहीं थी। अहमद रजा ने अगर राज़ी के कुफ्र का फतवा दिया तो इसलिए कि उन्होंने सैयदा आयशा को गालियां दी थी, मिर्जाइयत के कुफ्र का फतवा दिया तो इसलिए कि उन्होंने मेरे नबी के बाद एक और नबी को माना था, अगर उन्होंने नजदीयत और वहाबियत के खिलाफ फतवा दिया तो इसलिए कि उन्होंने मेरे रसूल के इल्म को जानवरों के इल्म से कम करार दिया था। अब तुम बताओ कि आशिक का काम क्या दिफाए मोहम्मद है या नहीं है? जिस शख्सियत ने काम किया है उनका नाम इमाम अहमद रजा है। अब फरमाया आपने जो बात की ये 100% हकीकत है, और ये इमाम अहमद रजा खान पर तोहमत है कि आपने बिदआत और मुनकरात को पैदा किया। हालांकि आप जब से तशरीफ़ लाए आज तक उनसे बढ़कर, बल्कि उनके माजी में भी करीब करीब ऐसी कोई शख्सियत नज़र नहीं आती जिसने इस शिद्दत के साथ बिदआत और मुनकरात के खिलाफ अपना कलम उठाया हो और उनको बड़ी शिद्दत के साथ रद्द किया हो। मसलन आपने एक बात की जाती है कि जी मज़ारात पर सजदा करने का वो कहते थे, हालांकि इमाम अहमद रजा खान ने एक रिसाला लिखा अज़्ज़ुब्ततु ज़किया के नाम से लितहरीम सुजूद तहिया कि मज़ारात पर सजदा करना ताज़ीम की नीयत से भी हराम है और शरअन ममनू है, और इस पर आपने 40 अहदीस नकल फरमाई। सुभान अल्लाह। फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़कीर की सआदत है कि वो 40 अहदीस गैर खुदा को सजदे की तरदीद में ला रहा है। सुभान अल्लाह। इसी तरह आप दीगर हवालों से मज़ारात के अदब के हवाले से भी, और इसके साथ एक था कि शरीयत के अहकाम में कोई शख्स अपनी मर्जी से उसके अंदर तावील करके एक नया रंग देता था। दूसरा था कि जो बातिल अफकार थे, बातिल अकायद थे, खुसूसन ज़ाते रिसालत के हवाले से आपका कलम उठता और सबको जो है वो उनका कला कमा करके रख देता था। मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने इसीलिए तो कहा था, जो बात आपने शुरू में जिक्र फरमाई, कि अल्लामा इकबाल ने लोगों के फिक्र ज़हन को कुरान की तरफ मोड़ दिया, और इमाम अहमद। एक तो ये था कि मौलवी ऐसे पैदा किए जा रहे थे कि जो जाकर आइमा की तौहीन करे। दूसरा ये था कि हर तरफ ये अकीदा फैला दिया गया कि अल्लाह ताला झूठ बोल सकता है, रिसाला यकरोजी, ताकि आगे भी झूठ बोल लें। जब अल्लाह झूठ बोल सकता है तो बंदे भी झूठ बोलें। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे को गिराया जा रहा था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में यूं कहा जाता कि हर मखलूक बड़ा हो या छोटा वो अल्लाह की शान के आगे चमार और जलील है। नौज़ुबिल्लाह, अल्लाह के सामने तो अब देखो ना, मुकाबला करने के लिए बराबर के बंदे लाओ। अब खालिक और मखलूक का क्या मुकाबला? औलिया की तौहीन, सब औलिया और औलिया अल्लाह के सामने एक जर्रा नचीज और कमतर है। तकवियतुल ईमान, औलिया की भी तौहीन करनी और मुसलमानों की तौहीन हो रही, सिखों के बराबर में मुसलमानों को भी मारा जा रहा है। और फतवा यह दिया अगर कोई अंग्रेज पर हमला करता है तो मुसलमानों का फर्ज है कि वो अंग्रेज को बचाए। ये मौलवी फतवा दे रहा है, यानी जो मुसलमानों को मार रहे हैं उनका फतवा सुन लीजिए। असल में होता क्या है कि हम लोगों की नॉलेज कम होती है, हमारे पास टाइम तो होता नहीं है। अब जो चीजें हमारे सामने बना के टिका के पेश की जा रही हैं वही हमारे माइंड के अंदर बैठ जाती। बस आजकल यही मीडिया का ट्रिक है, ये चीजें चल रही। हकीकत क्या है अब जाहिर है उस पर टाइम लगेगा, उसको जांचेंगे, वो इतना हमारे पास वक्त नहीं। और ये अकीदा फैला दिया गया कि चारों इमामों की तकलीफ जो है ये वाजिब नहीं है। क्यों? तुम खुद ही कुछ करो। अब खुद ही जब करोगे तो जिसकी जो मर्जी है चलता जाए। शैतान और इब्लीस से मुराद कोई हस्ती नहीं है। आदम और इब्लीस का वाकया जो है वो एक तमसील है। ये मिजान, ये पुलसराज, ये हौज़े कौसर, ये जन्नत, ये दोज़ख, ये सब वैसे ही तुम्हें समझाया गया है। फरिश्ते, इनका कोई वजूद नहीं है। समझ रहे हैं आप?
اور خارجیوں نے نبی کے مرتبے کو گرا دیا، اوپر سے قادیانیوں نے ایک نیا نبی بنا دیا. تو یہ تھی وہ ساری چیزیں کہ جو ایک دم دین کے اوپر چھائی جا رہی تھی. تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت وہ اٹھے. آپ چاہتے تو ہر ایک کے پاس جا کر اس کی پسند کی تقریر کر دیتے جو دونوں طرف میچ کرتی، لیکن نہیں، آپ نے ایسا نہیں کیا. آپ نے اب دین کو ان سب سے الگ کیا اور صاف کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا. اگر اعلیٰ حضرت نہ ہوتے تو میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں آج تم لوگوں کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی. اعلیٰ حضرت اتنا لکھ گئے کہ تمہیں اب آسانی ہے، تم اپنے دین کو بچا سکتے ہو ان کی کتب. اعلیٰ حضرت کے بارے میں پڑھتے ہیں تو پھر دل سے آواز نکلتی ہے کہ ان سے بھی عشق نہ ہو تو پھر عشق کس سے ہونا چاہیے. ان علوم پر اعلیٰ حضرت کو عبور حاصل تھا. تخریج احادیث، علم العقائد، علم البلاغت، مناظرہ، علم الادب، علم الحساب، ریاضی، علم الہندسہ، نجوم، ارضیات، طبیعیات، کیمیا، نباتات، اقتصادیات، علم الادیان، بایولوجی، علم الحیاتیات. منصوبے کہ آپ نے 1000 سے زیادہ تصنیفات تحریر فرمائی ہیں. اتنی صلاحیتیں، اتنی قابلیتیں میرے آقا اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی. اعلیٰ حضرت کے دادا عالم، اعلیٰ حضرت کے والد عالم، اعلیٰ حضرت خود عالم، اعلیٰ حضرت کی شہزاد عالم. اعلیٰ حضرت نے جو کہہ دیا خلاص آنکھ بند، ٹنا ٹن کٹر اعلیٰ حضرت والا. بس اعلیٰ حضرت کی بات اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آتی تو یہ سمجھ کا علاج کرو. اعلیٰ حضرت کی بات میں کمزوری نہیں ہے. نہیں علاج ہوتا آ جاؤ میرے باپا کے پاس، تمہارا علاج ہو جائے گا. یہ انشاءاللہ ایسا اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت کے عشق و محبت کا جام پلاتے ہیں، مدینہ مدینہ کر دیتے ہیں. اعلیٰ حضرت کے عشق و محبت کا جام پیتا ہے وہ غوث پاک کا بھی دیوانہ بنتا ہے، امام اعظم کا بھی دیوانہ بنتا ہے، خلفائے راشدین کا دیوانہ بنتا ہے، تمام صحابہ کا دیوانہ بنتا ہے. امہات المومنین کی عظمت و محبت دل میں پیدا ہوتی ہے، اہل بیت کی عظمت و محبت دل میں پیدا ہوتی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر قربان ہونے کو جی چاہتا ہے کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، میرا رواں رواں میرے آقا آپ پر قربان. اس پرفتن دور میں ہمیں ضرورت اعلیٰ حضرت کی تعلیمات کی، اعلیٰ حضرت کے نظریات کی، چاہے وہ عقائد کا معاملہ ہو، چاہے وہ عبادات کا معاملہ ہو، خواہ وہ اخلاقیات کا معاملہ ہو، خواہ وہ کاروبار کا معاملہ ہو، نکاح کا معاملہ ہو، اولاد کی تربیت کا معاملہ ہو. اللہ کرے ہم اعلیٰ حضرت کو پڑھنے والے بن جائیں اور ان کی تعلیمات پر عمل کرنے والے بن جائیں، اپنی ذات پر نافذ کرنے والے بن جائیں. اب اعلیٰ حضرت سے عشق و محبت کرتے ہو تو آج ہی اس بات کی نیت و پکا ارادہ کر لو کہ نہ میری زبان سے، نہ میری قلم سے، نہ میری تحریر سے، نہ میرے ہاتھ سے، نہ میرے پیر سے، میرے وجود کے کسی حصے سے یا میرے کسی قول و فعل سے کسی مسلمان کو کوئی تکلیف. جی آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ امام محمد رضا خان کے بارے میں جو یہ کہا جاتا ہے کہ شدت تھی، دراصل یہ ان کے ایمان کا اعلیٰ سطح کا معیار تھا. یہ شدت اپنی ذات کے لیے نہ تھی. ان کا قلم جہاں کہیں بھی تھوڑی سی شدت اختیار کرتا ہے اور مخالفین کے لیے قلم خونخوار بنتا ہے تو اس کی وجہ ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم تھی. کوئی آپ کے بارے میں نازیبا کلمات کہے تو کیا اس کے حق میں نرمی سے گفتگو؟ ہاں، اور آپ نے یہ بھی فرمایا، آپ کا اپنا قول ہے کہ مخالفین سے، مبتدعین سے اور جو گمراہ ہو گئے ان سے ابتدا میں نرمی اختیار کی جائے، اور یہ بھی فرمایا کہ جو فائدہ نرمی میں ہے وہ سختی میں نہیں ہے. لیکن جب آپ نے مسلسل نرمی کر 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 کے دیکھ لیا کہ اس کا نتیجہ درست نہیں نکل رہا اور مخالف اس نرمی کا فائدہ اٹھا کر راہ حق پر نہیں آ رہا تو آپ نے پھر شدت اختیار کی، اور یہ ایمانی شان اشدہ والکفار. ایک اور بھی بات ہے، انہوں نے کہیں فرمایا ہے کہ 100 اگر کسی آدمی کے 99 دلیل مل جائے مجھے کسی کو کفر کی اور ایک اس کے ایمان کی ہو تو پھر بھی اعتراض کرتے تھے. وہ بات اس طرح ہے کہ لوگ کہتے ہیں انہوں نے کفر کے فتوے کی مہر پکڑی ہوئی تھی، ہر ایک پہ لگاتے جاتے. وہ اس طرح سے اگر کسی شخص کے جملے میں 100 احتمال ہیں، ان میں سے 99 احتمال ہیں کفر کے، ایک احتمال ہے اس کے ایمان کا، تو ہم اس کے جو ایمان والا جو احتمال ہے اس کی طرف اس کو معول کر کے اس پر اس کو لا کر ہم کہیں گے یہ شخص مسلمان ہے، اور 99 احتمالات کی رد کر دیں گے. لیکن اگر وہ شخص زبان سے اقرار بھی کر لے کہ اس کی مراد وہی 99 احتمال ہیں، پھر تو ظاہری بات ہے اس پر وہی فتویٰ صادر ہوگا جو اس نے اپنی بات سے اقرار. جو اپنا مجدد اس کو بنانے کے لیے کھوٹا سکہ چلانا چاہتے ہیں، لہٰذا ضرورت ہے کہ ہم امام احمد رضا کو سمجھے. ان کے نظریے ان کی کتابوں میں ہیں، ان کی سیرت میں ہیں.
बरेलवियत को समझने के लिए ढोल बाजे मत देखिए आप। लोग बरेलियत को बदनाम करने के लिए, अहले सुन्नत को जो बदनाम करने के लिए कहते देखो ये अहले सुन्नत ढोल बजाते हैं, ये अहले सुन्नत फला खुराफातें करते हैं। मैं गुजारिश करूंगा कि आला हज़रत की तालीमात नहीं है, आप खुराफातों से बचिए, आला हज़रत की तालीमात पर अमल कीजिए ताकि गैरों को भी कहने का मौका ना मिले। आला हज़रत ने कभी ढोलबाजी की इजाज़त नहीं दी, आला हज़रत ने कभी औरतों पे मज़ारात पे औरतों को जाने और हुजूम करने की इजाज़त नहीं दी, आला हज़रत ने कभी मेले और ठेले बसाने की इजाज़त नहीं दी, आला हज़रत ने कभी नाचने और कव्वालियाँ सुनने की इजाज़त नहीं दी। ये सब आला हज़रत के नज़दीक नाजायज़ और हराम था। आला हज़रत हमेशा इसकी मुखालिफत फरमाते रहे। ये हरगिज़ अहले सुन्नत का मज़हब नहीं है, ये हरगिज़ आला हज़रत की तालीम नहीं है। दर हकीकत जो खुराफातों को लाते हैं वह आला हज़रत की किताबों के दलील के जवाब नहीं दे पाते, इसलिए हमारी खुराफातों को पेश करते। अगर उनमें हिम्मत होती तो वह आला हज़रत की किताबों की बेस पर बात करते, मगर चूंकि चोर दिल में छुपा हुआ है, उनको मालूम है कि आला हज़रत की हम जो किताब उठाएंगे, आला हज़रत का कोई नजरिया हम कुरान और हदीस के खिलाफ नहीं बता सकते। हर नजरिए की तायीद में इमाम है, हर नजरिए की तायीद में बुजुर्गान दीन है, हर नजरिए की तायीद में उलमा इकराम है, हर नजरिया सहाबा इकराम कुरान और हदीस के नजरिए और अकीदे से साबित है। एक नजरिया भी इमाम अहमद रजा का चैलेंज नहीं किया जा सकता। ये बात इनको अच्छी तरह मालूम है, इसी बिना पे क्या करते हैं, किताबों से बात नहीं करते। देखो सुन्नी लोग ऐसे होते हैं, सुन्नी ढोल बजाते हैं, सुन्नी संदल निकालते हैं, सुन्नी जो है वो दरगाहों पे खुराफाते करते हैं, सुन्नी ये करते हैं, सुन्नी ये करते हैं। हम कहते हैं कौम को नहीं देखा जाता, कौम के कायद को देखा जाता है। अरे तुम सुन्नी सुन्नी क्या लगा के रखे, कल तो कोई गैर मुस्लिम भी कह सकता है कि मुसलमान ऐसे होते हैं, मुसलमान आतंकवादी होते हैं, मुसलमान आतंक फैलाते हैं। तो क्या तुमने इस बात को तस्लीम कर लिया? नहीं। क्यों? क्योंकि इस्लाम आतंकवाद की तालीम नहीं देता, हमारा कुरान आतंकवाद की बात नहीं करता, हमारा नबी आतंकवाद लेकर नहीं आया। हमारा नबी तो वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन का मुद्दा सुनाने आया है, सारे आलम के लिए रहमत बनकर आया है। हमारा नबी जब साहिब रहमत है और पूरा रहमत वाला है तो उसकी कौम आतंकवादी कभी नहीं हो सकती। तो ये जो बदनाम करते हैं ये वो करते हैं जिनके दिलों में चोर होता है। और आज हालात ने साबित किया, जो कल तक मुसलमानों को आतंकवादी आतंकवादी बोल रहे थे, खुद घरों में उनके आतंकवादी निकले, खुद इल्जाम दूसरों पे लगाते थे, मुजरिम घरों में छुपे बैठे हुए थे। आज इंकशाफ हुआ कि इल्जाम कल तक तुम दूसरों को देते थे, दूसरे तुम्हें आतंकवादी नजर आते थे, और सारा आतंकवाद तो तुम्हारे घर में अपने पैदा हो रहा था, तुम्हारे घर की देन थी आतंकवाद। तो जिस तरह कल तक बातिल इस्लाम को बदनाम करने के लिए हमें आतंकवाद का लेबल लगा रहे थे, इसी तरह ये आज के बातिल देवबंदी वहाबी सुन्नियत को बदनाम करने के लिए हमारी जहालत को सामने लाते हैं और हमारी किताबों को छुपाते हैं। हिम्मत है तो किताबें सामने लाओ, बात किताबों से करो। उन गलतियों की, उन खामियों के खिलाफ हम खुद हैं, हमारे उलमा हैं, हमारे उलमा उसके खिलाफ बोलते हैं, मजम्मत करते हैं। तो जो चीज हमारे नजदीक खुद जायज नहीं उसको आप हमारे ऊपर थोपी कैसे सकते हो? लिहाजा मसलक के आला हजरत तालीम कुरान हदीस का नाम है। मैं मसलक आला हज़रत को एक लफ्ज़ में कहकर यहाँ इख्तिताम करूँगा कि मसलक आला हज़रत क्या है। मसलक के मायने रास्ता होते हैं, मसलक के मायने राह गुजर होते हैं। मसलक आला हज़रत का मसलक क्या है? आला हज़रत का मसलक कुरान अजीम में है, आला हज़रत का मसलक हदीस रसूल में है। मसलक आला हज़रत की तर्जुमानी कुरान यूँ करता है, अहदिनस सिरातल मुस्तकीम, यह है मसलक आला हज़रत। अल्लाह में सीधा रास्ता चला, उनका जिन पर तूने इनाम नाजिल किया। तो सिरात मुस्तकीम मसलक आला हज़रत है। आला हज़रत उसको क्यों कैसे बयान करते हैं? तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राहे खुदा, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है। उस वक्त, आज तो कंप्यूटर का दौर है, उस वक्त मुफ्ती भी है अहमद रजा, पीर भी है, इमाम भी है, अत्तिबा में से बेहतरीन तबीब भी है, लोगों की पंचायत भी करता है, दूर दूर जाके झगड़े भी मिटाता है। उस वक्त बेसर और सामानी के आलम में अंग्रेज भी मुखालिफ, हिंदू भी मुखालिफ, तवज्जो है ना, हुकूमत मुखालिफ, अंग्रेज मुखालिफ, ऊपर से नजदी वो मुखालिफ, राफजी वो मुखालिफ, हिंदू वो मुखालिफ, चकड़ालवी वो मुखालिफ, मिर्जाई वो मुखालिफ, चारों तरफ से तुम दो तेज हमलों का मुकाबला भी कर रहा है। और इसके बावजूद 500 आला हजरत इमाम अहले मोहब्बत इमाम शाह अहमद रजा खां फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह जिन दिनों के अंदर हज पे गए
تو وہاں گنبد خضرا کے پاس شریف مکہ کے دور میں کھجوروں کے 2 درخت تھے. ایک شاعر نے اس منظر کو دیکھا اور اپنے انداز میں اس کو نظم کیا. اعلیٰ حضرت کے پاس وہ شعر لائے گئے. داد تو بڑی اس نے پائی، لیکن اصل داد وہ ہوتی ہے جو فہم والوں کی داد ہوتی ہے. نافہموں کی واہ نے عموماً بیڑا غرق کر کے رکھ دیا. نافہموں کی واہ، یہ بات میرا جملہ جو ہے وہ قابل غور ہے. تو اعلیٰ حضرت نے جب شعر سنا، لفظ اس کے یہ تھے: حاضر ہیں درخت یوں گنبد شہ والا کے سامنے. حاضر ہیں درخت گنبد شہ والا کے سامنے، مجنو کھڑے ہوئے ہیں خیمہ لیلا کے سامنے. لوگوں نے بڑی داد دی، واہ واہ بھی کہا، کہ حد کر دی، کیسا تخیل ہے، ندرت کیسی ہے تخیل میں، قافیہ بندی کیسی ہے، ردیف کیا ہے، کیسا انداز ہے. اعلیٰ حضرت فرمایا اس شاعر کو بلا، اس کو یہ جرأت کیسے ہوئی کہ میرے رسول کے روزے کو اس نے لیلا کا خیمہ قرار دیا. کیا اوقات ہے لیلا کی، کیا حیثیت ہے لیلا کی. بلایا گیا، کہا تو نے یہ کیوں کہا؟ تھر تھر کانپنے لگا، ضد نہیں کی. کہا حضور میری توجہ سمجھ نہیں گئی، آپ اصلاح کر دیجئے. فرمایا سنیے پہلا مصرع تو ٹھیک ہے. اللہ اکبر. حاضر ہیں درخت یوں گنبد شہ والا کے سامنے. دوسرا مصرع تو نے یوں کہا ہے کہ مجنو کھڑے ہیں خیمہ لیلا کے سامنے. اس کو بدلو اور اب یوں پڑھو: حاضر ہیں درخت یوں گنبد شہ والا کے سامنے، قدسی کھڑے ہیں عرش معلا کے سامنے. سخن شاعری شہر یار اپنی جگہ، سخن شاعری شہر یار اپنی جگہ، نعت کہنے کو احمد رضا چاہیے. کیسے لوگ تیار تھے؟ صحبت مؤثرہ. کیسے لوگ تیار تھے؟ امام احمد رضا خان کی خدمت میں جو آ کر بیٹھتا تھا، آپ اسے اس کے مطابق تلقین فرماتے، اس کی اصلاح فرماتے. اور خصوصاً جو آپ کے تلامذہ تھے جن میں صدر الفاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ بہت بڑا نام، اور اسی طرح صدر الشریعہ مولانا امجد علی اعظمی، آپ کے صاحبزادگان مولانا حامد رضا خان مفتی اعظم ہند، مولانا برہان الحق جبل پوری، ظفر الدین بہاری، یہ وہ شخصیات تھی. مولانا ضیاء الدین مدنی، ضیاء الدین مدنی علیہ رحمہ، یہ وہ شخصیات تھی. شاہ عبدالعلیم صدیقی، شاہ احمد مختار صدیقی، یہ وہ شخصیات تھیں کہ جس طرح سورج نکلا ہو. محدث صورتی بھی ہم اثر تھے، دوست تھے، لیکن میں خیال ہے کچھ معاملات میں شاگردی بھی کی ہوئی ہے، شاید مجھے شک. بعض مسائل میں ڈسکس ہوتی ہے، وہ استفادہ کرتے تھے، لیکن باقاعدہ سلسلہ تلمذ میں وہ خود بہت بڑی شخص. اس طرح تھا کہ جیسے سورج نکلا ہو، چاند تارے چھپ جاتے ہیں، اعلیٰ حضرت کی موجودگی میں یہ لوگ چھپے ہوئے تھے. اور اگر یہ اعلیٰ حضرت کے علاوہ کسی دور میں ہوتے تو ان میں سے ہر شخص اپنے اپنے دور کا مجدد ہوتا. یہ ان کے بیٹوں کے آگے شاگرد تھے، محدث اعظم مولانا سردارم صاحب فیصل آبادی، مولانا حامد رضا خان عبد الغفور زاروی رحمۃ اللہ علیہ. جی بالکل، یہ مولانا حامد رضا خان صاحب کے شاگرد تھے، محدث اعظم پاکستان. اچھا، ایک بات چل رہی تھی اعلیٰ حضرت کی شاعری کی. میں تو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اعلیٰ حضرت کو شاعر بھی صحیح معنی میں ان کی اشعار کی تشریح کے ساتھ، اور جو اشعار میں انہوں نے قرآن و سنت کے ذخائر پیش کیے ہیں، کیونکہ یہ وہ واحد شاعر ہیں جن کا ہر شعر عین قرآن و سنت کے مطابق ہے. مثلا آپ نے خود فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں کہ شعر کے اندر بھائی قرآن اور سنت کو کیسے ملحوظ رکھیں، شعری تقاضے پورے نہیں ہوتے، ہم اپنا مقصد کیسے بیان کریں گے. تو خود فرمایا جو کہے شعر و پاس شرع دونوں کا حسن کیوں کرائے، لا اسے پیشے جلوائے زمزمائے رضا کے یوں. واہ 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 یوں. اور ایک جگہ آپ فرماتے ہیں ہوں اپنے کلام سے نہایت محظوظ، بے جا سے ہے المنت للہ محفوظ. قرآن سے میں نے نعت گوئی سیکھی، یعنی رہے احکام شریعت ملحوظ. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں آپ نے اپنے اشعار کے اندر بھی علوم اور معارف کے خزائن سموئے ہوئے ہیں. اگر ان کو بھی صحیح معنی میں پیش کیا جاتا تو اعلیٰ حضرت بحیثیت متبحر عالم دین اور بے مثل فقیہ کے ظاہر ہو سکتے تھے. تو اس سمت بھی ضرورت ہے کہ آپ کے اشعار کی اس طرح تشریح کی جائے جس طرح اقبال، غالب، میر. اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے، ایسا لگتا ہے یہ الہامی ترجمہ ہے. یہ احمد رضا رحمت اللہ علیہ پہ خصوصی مہربانی ہوئی آقا کونین کی طرف سے، جو فیض ان پر کھلا ہے. آپ دیکھ لیجئے، میں نے
اس بندہ ناچیز نے جو آپ سے یہ گفتگو عرض کر رہا ہے 20-22 کے قریب ترجمے اردو کے دیکھیں، اور میری لائبریری کے اندر اس وقت بھی موجود ہیں. تو میں نے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کے بارے میں بھی ترجمے دیکھیں تو جو شخص توحید کا پرستار ہو، توحید کا چاہنے والا ہو، وہ ان ترجموں کو دیکھ کر لاہور پڑھنے کے لیے تیار ہو جائے. میں نام نہیں لیتا، شاید یہ ہماری گفتگو کے اس طرح جو ہے وہ پسند نہ کیا جائے، صرف اتنا عرض کرتا ہوں یہ سورہ بقرہ کے آغاز میں دیکھ لیجیے، اللہ یستہزئ بہم. اس کا ترجمہ جو کیا گیا ہے، ایک نے کیا اللہ تعالیٰ ٹھٹھا کرتا ہے، دوسرے نے کہا اللہ ان سے مذاق کرتا ہے، تیسرے نے کہا اللہ ان سے ہنسی کرتا ہے، تیسرے نے کہا اللہ ان سے مخول کرتا ہے، تیسرے نے کہا اللہ ان کو بناتا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے، ٹھٹھا کرنا اللہ کی شان کے لائق، مذاق کرنا اللہ کی شان کے لائق، ارے یہ ہنسی کرنا اللہ کی شان کے لائق، کسی کو بنا جانا اللہ کی شان کے لائق، مخول کرنا اللہ کی شان کے لائق. اور پھر ان کی اردو کا حال بھی دیکھ لیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں 2-4 مسائلیں آپ کی خدمت میں عرض کروں. حضرت موسیٰ کلیم اللہ اپنی قوم سے کہتے ہیں وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. یاد کیجئے جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اللہ تمہیں حکم دیتا ہے گائے ذبح کرو، اس کے جواب میں قوم نے کہا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا. اے موسیٰ علیہ السلام کہیں آپ ہم سے مذاق تو نہیں کر رہے، کہیں آپ ہم سے ٹھٹھا تو نہیں کر رہے، کہیں آپ ہم سے ہنسی تو نہیں کر رہے. آگے سے اللہ کا نبی بولتا ہے تو کیا کہتے ہیں اعوذ باللہ ان نکون من الجاہلین. میں ٹھٹھا کرنے سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، میں ٹھٹھا کرنے سے، ہنسی کرنے سے، مخول کرنے سے، مذاق کرنے سے اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، کہیں میں جاہلوں میں سے نہ ہو جاؤں. میں یہ کہتا ہوں اللہ کا نبی کہتا ہے کہ ٹھٹھا کرنا جاہلوں کا کام ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے گئے. حالانکہ سورہ حجرات اٹھا کے دیکھ لیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم. اے ایمان والو کوئی قوم دوسری قوم کو ٹھٹھا نہ کرے. اور عورتوں کے لیے بھی فرمایا کہ کوئی عورتیں دوسری عورتوں کو ٹھٹھا نہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جن کو ٹھٹھا کیا جا رہا ہے وہ ان سے بہتر ہی نہ ہو. عزیزان گرامی قدر اہل ایمان کو ٹھٹھا کرنے سے، مذاق کرنے سے منع کر دیا گیا. تو اب سب نے ٹھٹھا کرنے کا منع کیا، مذاق کا منع کیا، لیکن بریلی کا تاجدار بولا تو کیا کہا؟ اللہ ان سے استہزاء فرماتا ہے جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. اور میں ایک مقام اور بھی آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، زیادہ وقت میں آپ کا نہیں لوں گا، مجھے احساس ہے اس بات کا، لیکن میں 2 مقام اور عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ یہ نظریہ بھی کھل کے سامنے آ جائے کہ ترجمے سب نے لکھے ہیں، لیکن جو ترجمہ امام احمد رضا نے لکھا ہے اس کا شان اور ہے. عزیزان گرامی قدر وہ ترجمہ نہیں بلکہ وہ اپنے دامن کے اندر ایک تفسیر کی حیثیت رکھتا ہے. یہ حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمت اللہ کی والدہ محترمہ طیبہ طاہرہ صدیقہ حضرت مریم کے لیے قرآن نے کہا وَمَرْيَمَ ابْنَتْ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْسَنَتْ فَرْجَهَا. اب اس پہ ترجمہ سن لو. ایک نے کہا عمران کی بیٹی مریم جس نے روکے رکھا اپنی شہوت کی جگہ کو. اب کوئی ذی شعور جو اردو ادب کو سمجھتا ہے، جو ان الفاظ سے آگاہ ہے، اس سے پوچھ کے دیکھو یہ کس قدر عریاں ترجمہ ہے، کس قدر ننگا ترجمہ ہے کہ عمران کی بیٹی مریم جس نے روکے رکھا اپنی شہوت کی جگہ کو. ہم پوچھتے ہیں بتاؤ خواتین کے سراپے میں کوئی مخصوص چیز ہوتی ہے بچانے والی؟ یہ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک ہر شے پردے میں رکھنے والی ہے. آؤ حسن و حسین کی ماں ملکہ فردوس بری نور چشم رحمت للعالمین، ہمارے آقا کے جگر کا ٹکڑا، عصمت کا در نہاں، عفت کا گنج گراں، شہزادی کون و مکان، سیدۃ نساء العالمین، سیدۃ نساء اہل الجنہ. فاطمۃ الزہرا سے پوچھو عورت کسے کہتے ہیں؟ حضرت فاطمۃ الزہرا خاتون جنت نے، زہرا بطول نے، حسن و حسین کی ماں رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا میری نظر میں عورت کہلانے کی حقدار وہ ہے جس کے سراپے پر پوری زندگی غیر محرم کی نگاہیں نہ پڑیں. اور فرمایا میری نظر میں عورت وہ ہے جس کی نگاہوں نے پوری زندگی غیر محرم کا چہرہ نہ دیکھا ہو. اب دیکھیے وہ عورت کسے بتاتی ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں روکے رکھا شہوت کی جگہ کو. دوسرے کو اٹھایا تو وہ بولا، اس نے کہا عمران کی بیٹی مریم جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی. کوئی شرمگاہ بتا رہا ہے، کوئی شہوت کی جگہ بتا رہا ہے. وقت ہوتا تو میں حضرت مریم کا تذکرہ ضرور کر جاتا اس مقام پر. یہ جو حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمت اللہ نے ان پر لگنے والے اعتراضات کا رد کیا اور ماں کی گود میں کہا تھا انی عبد اللہ
आतानी अल किताबा वजअलनी नबिय्या वजअलनी मुबारकन ऐनमा कुन्तु व औसानी बिस्सलाति वज़्ज़काति मा दुमतु हय्या। हजरत ईसा रूहुल्लाह कलिमतुल्लाह की वालिदा के लिए जब ये अल्फाज कहे गए तो फिर बरेली का ताजदार बोला है और कोई नहीं बोला, नकी अली खान का लख्त जिगर बोला है और कोई नहीं बोला। उन्होंने फरमाया आओ हम बताते हैं इसका माना क्या होगा। फिर वो माना करके कह गए, फरमाया इमरान की पाकीज़ा बेटी मरियम जिसने अपनी पारसाई की हिफाजत की। सुभान अल्लाह, सुभान इमरान की पाकीज़ा बेटी मरियम जिसने अपनी पारसाई की हिफाजत। जी, इल्मी मकाम क्या था आपका? इकबाल ने यह भी कहा कि इमाम अहमद रजा जैसा शख्स इस दौर में पैदा ही नहीं हुआ, ये भी कहा। और ये भी कहा कि जो वो राय कायम कर लेते थे इतनी पुख्तगी होती थी कि उस राय से आपको कभी रुजू नहीं करना पड़ता था। इल्म का मकाम ये कि जैसे डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं 88 उलूम, जबकि हाल ही में भी एक तहकीकी मकाला मंजर आम पर आया और उसमें यह कहा गया कि 200 तकरीबन उलूम पर उन्हें यकसा दस्तरस, महारत और मलका हासिल था। और इन तमाम उलूम पर आपकी रिसर्च, आपकी तहरीरात, आपके मकालाजात और कुतुब मौजूद हैं। आप उनकी इल्मी हैसियत ये देखें, इतनी जहानत और फतानत से अल्लाह ने नवाजा कि सिर्फ 4 साल की उम्र में नाजा और फिर 13 साल 10 माह और 4 दिन की उम्र में उलूम मुरवजा से फरागत हासिल की और उसके बाद दीगर उलूम अपने मुताले से सीखे और फिर इन तमाम उलूम पर 1000 किताबें इस वक्त आपकी मौजूद हैं। और उनमें सबसे बड़ा नाम फतावा रज़विया का है जो अपनी मिसाल आप है और तर्जुमा कुरान तहकीकात का शाहपारा है। तर्जुमा कुरान मजीद देखें तो ऐसा तर्जुमा जो अदब में, तहकीक में सानी नहीं रखता। और उस तर्जमे की खास बात यह है कि उसके एक एक लफ्ज में मोहब्बत रसूल की खुशबू आती है। सुभान अल्लाह, जो इसम बा मुसम्मा है। सुभान अल्लाह। ऐसा तर्जुमा जो तफासीर का निचोड़ है, ऐसा तर्जुमा जो अदब के माथे का झूमर है। सुभान अल्लाह। ऐसा तर्जुमा कि जब वो तर्जुमा मंजर से